ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا وصديقنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حق الولد على الوالد أن يحسن اسمه ويحسن أدبه رواه البيهقي عن أبي هريرة رضي الله تعالى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ما ينحل الرجل ولده اسمه فليحسن اسمه رواه أبو الشيخ عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم فأحسنوا أسماءكم رواه أحمد وأبو داود عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحب أسمائكم إلى الله عبد الله وعبد الرحمن رواه مسلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگوں اور عزیز بھائی احکامات معاشرت اور احکامات معاملات کا بیان چل رہا ہے اور حقوق بندوں کے ان کی بات چل رہی ہے اور یہ بات سامنے آئی کہ والدین کے ذمے اولاد کے کیا حقوق والدین کی کیا ذمہ داری ہے اولاد سے متعلق تو یہ بات گزشتہ ہفتے سامنے آئی کہ والد کے ذمے یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہو تو اس کے سیدھے کان میں اذان الٹے کان میں اقامت اور پھر جب ساتواں دن ہو تو اس کا عقیقہ کرے اس کے سر کے بال مڈائے اس کا اچھا سا نام رکھے اور بالوں کے وزن کے برابر چاندی سلکا تو گزشتہ ہفتے یہ چند حقوق ہمارے دن سامنے آئے جو والد کے اوپر ہیں اولاد کے
کہ والد کی ذمہ داری ہے کہ اولاد کے لیے حق ادا کرے. آج کی جو احادیث سامنے آئیں اس میں ایک اور اہم حق کی طرف اشارہ ہے. اس سے پہلے عقیقے سے متعلق کچھ اور تفصیلات عرض کرنی تھی کہ بعض ساتھیوں نے کہا کہ بس عقیقے سے متعلق تھوڑی اور تفصیلات ہوں کہ جانور کیسا ہو, کس قسم کا جانور ذبح کرنا چاہیے, یہ بھی تفصیلات سامنے آ جائیں تو ذرا اور وضاحت ہو جائے. تو دیکھیے یہ بات پچھلے ہفتے آئی تھی اجمالی طور پر کہ عقیقے میں اسی قسم کا جانور قربان کرنا چاہیے جس طرح کا قربانی میں ہو, یعنی کم از کم ایک سال کا بکرا یا بکری, دو دانت کا بکرا یا بکری, دو دانت چار دانت, دو دانت سے چھوٹا نہ ہو, ایک سال سے چھوٹا نہ ہو, بکرا یا بکری ایک سال سے چھوٹا نہ ہو. دمبا اگر چھ سات مہینے کا اتنا بڑا ہے کہ دیکھنے میں سال کا لگتا ہو اس کی گنجائش ہے, جیسے قربانی میں اس کی گنجائش ہے ایسے ہی عقیقے میں بھی اس کی گنجائش ہوگی. باقی بکرے بکری میں وہ دو ایک سال پورا ہونا ضروری ہے. اور پھر اس کے لیے گوشت کا کیا حکم ہے؟ تو افضل صورت تو یہی ہے کہ گوشت کے تین حصے کر لیے جائیں, ایک اپنے لیے رکھا جائے, ایک رشتہ داروں میں تقسیم کر لیا جائے, ایک عمرہ میں تقسیم کر لیا جائے, اور پکا کر کھلانا بھی جائز ہے اور کچا دے دینا بھی جائز, دونوں طریقے جائز. رسوم اور رواج سے بچ کر جو صورت اختیار کر لی جائے بند ہو جائے. اور پھر خال کا کیا حکم ہے؟ عقیقے کے جانور کی کھال تو وہ چاہے تو خود رکھ لے اور اس کا مشکیزہ بنا لے, اس کا مسلح بنا لے, اس کا دسترخوان بنا لے, کوئی بھی اپنے گھر کی ضرورت کی کوئی چیز چمڑے سے بنا لے تو گنجائش ہے, یا صدقہ کر دے جیسے قربانی کی کھال مدرسوں کو دے دی جاتی ہے ایسے ہی عقیقے کی کھال بھی مدارس کو دے دی جائے, یا رشتہ داروں میں کوئی غریب ہو ضرورت مند ہو تو بیچ کر اس کی رقم اسے دے دیجیے. تو یہ عقیقے کی جانور کی کھال کا حکم سامنے آئے. تو بہرحال یہ عمل مستحب ہے اور اللہ تعالیٰ نے وسعت دی ہو تو ساتویں دن کر لینا چاہیے, جیسا کہ پچھلے ہفتے عرض کیا تھا کہ اس سے بچے کی بلائیں بیماریاں مصیبتیں دور ہو جائیں. اس کے بعد اس موقع سے پیدائش کے موقع پر کچھ رسوم اور رواج ہمارے یہاں رواج پا گئے, جس میں سے ایک یہ ہوتا ہے کہ جب بچے کو دیکھنے جاؤ تو کچھ نہ کچھ بچے کے ہاتھ میں رکھنا ضروری ہے. اب چار ماموں ہیں چار چچا ہیں تو ہر ماموں آتا ہے کچھ نہ کچھ دیتا ہے اور سب اسے دیکھتے ہیں کہ کیا دے رہا ہے, اور پھر چچے آتے ہیں وہ دیکھتے ہیں تو ہر چچا دیتا ہے, پھوپھیاں آتی ہیں وہ دیتی ہیں, خالائیں آتی ہیں وہ دیتی ہیں, اور ہر ایک اس دینے کو ضروری سمجھتے ہیں اور لینے کو بھی ضروری سمجھا جاتا ہے. اور نوٹ کیا جاتا ہے, نگاہ میں یہ بات رکھی جاتی ہے کہ کون کتنا دے رہا ہے, اور دینے والا بھی یہ اپنی وسعت سے بڑھ کر دینے کی کوشش کرتا ہے کہ کہیں میرے برائی نہ ہو جائے کہ دیکھو ماموں نے اتنا سا دیا, 50 روپے دے دیا, دیکھو تو صحیح ماموں. اور جو ہے گنجائش اس کی 50 روپے دینے کی ہے مگر وہ 200 روپے دیتا ہے کہ کیا کرے ورنہ تانے سننے کو ملیں گے, اور ممانی آتی ہے تو وہ کوئی نہ کوئی کپڑے کا سوٹ لے کر آتی ہے کہ بھائی کچھ نہ کچھ دینا پڑے گا, اور چچیاں آتی ہیں پھوپھیاں آتی ہیں خالائیں آتی ہیں کچھ نہ کچھ دینا پڑے گا. یہ دینا لینا یہ سب رسوم اور رواج, اور ان رسوم اور رواج کے بڑھ جانے کی وجہ سے مستحب عمل جو عقیقے کا تھا وہ دب گیا.
گویا یہ رسوم اور رواج کی پھول اور مٹی نے اس مستحب عمل پر دھول ڈال دی, اس کو بالکل مٹا کے رکھ دیا. لہذا عقیقے کا تصور ختم ہو گیا اور ان دینے لینے میں آدمی اتنا مشغول ہو گیا کہ عقیقے کے لیے اب گنجائش نہیں رہتی اس کے پاس. تو دیکھیے, اول تو یہ دینا لینا یہ سب رسوم اور رواج ہیں اور ایک قسم کا فرض ہے کہ آج یہ ماموں دے رہا ہے, کل اس ماموں کے گھر کچھ پیدا ہوگا تو اس کی جو بہن آئے گی وہ بھی کچھ نہ کچھ دے گی کہ بھائی بھائی کی نے میرے بچوں کو دیا تھا میں اس کے بچوں کو دوں. حالانکہ بہن کے پاس وہ سب ہو یا نہ ہو اسے دینا. اس دینے لینے سے بچنا ضروری. دیکھیے, ہدیہ وہ ہوتا ہے جو دل کی خوشی سے دیا ہے, جس کے دینے سے دل خوش ہو, دل میں تنگی نہ آئے, دل میں فرحت ہو کہ میں نے سامنے والے کو ہدیہ دیا اور لینے والے کو بھی بڑی خوشی ہو کہ دیکھو اس نے مجھے یہ چیز دی. اب دیکھیے, مسواک دے کر خوشی ہوتی, یہاں تکلف تسنع نہیں ہوتا, دکھلاوا بناوٹ نہیں ہوتی, وہاں ایک 5-10 روپے کی مسواک دے دی, دینے والا بھی خوش ہو گیا دیکھ کر اور لینے والا بھی خوش ہو گیا. اور یہاں 100-100 روپے بچے کو دیے جا رہے ہیں, نہ ماں کا دل زیادہ خوش ہو رہا ہے نہ دینے والے کا دل خوش ہو رہا ہے, ہر ایک دل کی تنگی کے ساتھ دے رہا ہے. دینے والا دل کی تنگی سے دے رہا ہے کہ یار دینا ضروری ہے, اور لینے والا سوچ رہا ہے کہ یار اتنے سے ہی دیے, میں نے تو 500 روپے دیے تھے, اس نے 200 ہی ہمارے بچے کو دیے, کہ بچے کے موقع پر میں نے تو 500 روپے دیے, یہ 200 روپے دے کر چلا گیا, اس کو ذرا احساس نہیں ہے, لیتے وقت 500 روپے خوشی خوشی رکھ لیے, اب دینے کا وقت آئے تو 200 دے کے چلا گیا. تو یہ حال ہے, یہ سوچیں, اس قسم کی سوچ میں دینا اور لینا یہ سب ناجائز ہو جاتا, اس لیے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ مسلمان کا مال اس کی دل کی رضا مندی کے بغیر لینا جائز ہی نہیں. اب یہ تو چھوٹا بچہ ہے, اس کے اوپر یہ ناجائز عمل ہو رہا ہے, اب بتاؤ اس پہ کیا برکتیں رحمتیں آئیں گی. اذان اس کے کان میں دینے سے, اقامت اس کے کان میں پڑھنے سے جو رحمتیں اور برکتیں آئیں گی, اس بچے کے اوپر یہ لینے دینے کا ناجائز عمل ہوا تو بتائیے اب کیا برکتیں آئیں گی, پلس مائنس مائنس ہو جاتا. لہذا اس موقع پر بہت سے دلوں گھروں میں رنجشیں ہو جاتی کہ دیکھو یوں ایسا کیا ایسا کیا ایسا دیا, اس سے تو اچھا تھا دیتا ہی نہیں, یہ چیز کیوں دی, یہ کوئی دینے کی چیز تھی, ایسا گھٹیا سوٹ دے دیا ہمیں, 100 روپے والا سوٹ لا کے دے دیا, یہ کوئی پہننے کا ہے. ارے بھائی, ہدیوں سے تو حدیث میں آتا ہے کہ ہدیے تو محبتیں بڑھیں گی, یہ کیسا عجیب ہدیہ ہے کہ دینے سے اور رنجش بڑھ گئی. تو معلوم ہوا کہ یہ ہدیہ نہیں تھا, یہ تکلف اور تسنع بناوٹ اور دکھلاوا تھا, اسی وجہ سے رنجش. تو اس موقع پر ہرگز لین دین کا کوئی سلسلہ شروع نہ کیا جائے. پھر اگلی بات کہ اس موقع پر بچے اور بچیوں کو دادیاں اور نانیاں وہ بھی بڑھ چڑھ کر دیتی ہیں, اپنی وسعت سے بڑھ کر دیتی ہیں, دادی بھی دیتی ہے نانی بھی دیتی ہے, دادی کی کوشش یہ ہوتی ہے نانی سے زیادہ دوں, نانی کی کوشش ہوتی ہے دادی سے زیادہ دوں, یہ کمپٹیشن ہوتا ہے. حتیٰ کہ لڑکے کو, بچہ ہے اس کو سونے کی انگوٹھیاں پہنا دی جاتی ہیں. ارے بھائی یہ کہاں سے آئی, کہتے ہیں ایک دادی نے دی ہے ایک نانی نے دی ہے. تو بچے ہے لڑکا ہے اس کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھیاں آپ نے دیکھی ہوگی. شیر پار بچہ جو ابھی دنیا میں آیا ہے, جس کے لیے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات تو یہ تھی
کہ اس پر اس کے ایک کان میں پہلے ہی دن اذان پڑھو, دوسرے میں اقامت کہو اور عقیقہ کرو, اچھا نام رکھو, چاندی کے وزن کے برابر صدقہ دو. یہ سارے کام حضور نے تعلیم فرمائے تھے اور آج اس بچے کو سونے کی انگوٹھیاں پہنائی جا رہی ہیں. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سونا مرد پر حرام ہے, تو یہ لڑکا مردوں کی جنس سے ہے, اس بچے کو سونے کی انگوٹھی پہنانے سے یہ ماں اور باپ حرام کا ارتکاب کر رہے ہیں. ماں بھی خوش ہے انگوٹھیاں دیکھ کے اور باپ بھی خوش ہے انگوٹھیاں دیکھ کے, ہر آنے والا خوش ہے وہ انگوٹھیاں دیکھ کے. ارے بھائی یہ تو ناجائز کام ہوا کہ لڑکے کو سونے کی انگوٹھی پہنا دی. لڑکی کو تو پہنا سکتے ہیں کہ لڑکیوں کے لیے, عورتوں کے لیے سونا حلال ہے مگر مردوں کے لیے حرام ہے, تو بچہ تو مکلف نہیں تھا, ماں باپ مجرم بن گئے. اب بتاؤ دس پانچ دن کا بچہ ہوتا ہے, دادی کے پاس سے بھی انگوٹھی آ گئی اور نانی کے گھر سے بھی انگوٹھی آ گئی اور بچے کو پہنا دی گئی اور بڑے خوش ہو رہے, اور اس کو کوئی گناہ تصور ہی نہیں کیا جا رہا. اب بتاؤ جب ماں اور باپ اس بچے کی شیر فارگی کے زمانے میں ایسے ناجائز کام کا ارتکاب کریں گے تو کتنی بڑی اس کی حق تلفی کی ہے اس بچے کی, اس کو سونے کی انگوٹیاں پہنا کر. اب یہ بچہ بڑا ہو کر کیا حق ادا کرے گا ماں باپ؟ اس لیے بچوں کو سونے کی, لڑکوں کو سونے کی انگوٹھیاں پہنانا جائز نہیں ہے, ناجائز ہے. اور دوسری بات, بچے اور بچیوں کو ایسا سوٹ پہنا دیا جاتا ہے جس سے پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے, شناخت ختم ہو گئی. بابا بیبی سوٹ آ گئے, بابا وہ پہنا دیے, نہ باپ کو پرواہ اس کی کہ ہم کیا سوٹ پہنا رہے ہیں, کیا لباس پہنا رہے ہیں, نہ ماں کو. بچے کی ولادت سے پہلے ہی اس کے لیے سوٹ خرید لیے گئے, بہت بھرائی کی رسم ہوئی, اس میں ساری ننیال کی طرف سے بھی ددیال کی طرف سے بھی سارے سوٹ خرید لیے گئے. اس میں اس بات کا کوئی لحاظ نہ رکھا گیا کہ بھائی بچہ یا بچی کے لیے الگ الگ لباس ہونے چاہیے, جس سے لڑکا ہو تو امتیاز نظر آئے, واضح طور پر لگے کہ یہ لڑکا ہے, اور لڑکی کا لباس ہو تو واضح طور پر پتہ چلے کہ یہ لڑکی ہے. اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ مردوں کو عورتوں کا لباس پہننا منع ہے اور عورتوں کو مردوں کا لباس, اور جو عورتیں مردوں کی مشابہت اختیار کریں ان پر لعنت آئی اور جو مرد عورتوں کی مشابہت اختیار کریں ان پر لعنت آئی. اب جو بچہ ہے ماں باپ اس لڑکے کو لڑکیوں سے مشابہت کروا رہے ہیں, لڑکی کو لڑکوں سے مشابہت کرا رہے ہیں لباس کے اعتبار سے, تو اب یہ لعنت کس سے برسے گی؟ تو کتنا ضروری تھا ان والدین کے لیے اس اپنے اس بچے کے حقوق کو ادا کرنا. پہلے ہی دن سے حق تلفی شروع ہو رہی ہے بچے کی. جب پہلے ہی دن سے حق تلفیاں شروع ہوئی ہیں اور پھر بچہ بڑا ہو رہا ہے, اس کے لباس کی طرف کوئی توجہ نہیں دی جا رہی کہ اس کو ہم کون سا لباس پہنا رہے ہیں, صلحہ کا لباس پہنا رہے ہیں یا پشپہ کو فجار کا لباس پہنا رہے ہیں, ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں, بس جو لباس آ گیا ننیال سے ددیال سے بس وہ پہنا رہے ہیں. ماں بھی خوش ہے, باپ بھی خوش ہے کہ چلو اتنے سارے جوڑے ہمارے پاس جمع ہو گئے بچے کے, اب خریدنے نہیں پڑیں گے, اب وہ بچوں کو پہنا رہے ہیں. اب پشپاک اور فجار کا لباس بچوں کو پہنایا, انگریزوں کا لباس بچوں کو پہنایا, تو ان بچوں میں کیا چیز پیدا ہوگی؟ کتنا ان بچوں کا حق تلف کیا جا رہا ہے؟ یہ بچے تو ہمارا سرمایہ ہیں, یہ پیدا ہونے والا بچہ یہ ہمارا بہت قیمتی اثاثہ ہے. ہر والدین کے لیے یہ بیٹا یا بیٹی اس کا قیمتی اثاثہ ہے, اور اپنے قیمتی اثاثے کی ہر آدمی حفاظت کرتا ہے, سوچتا ہے کہ کہیں یہ چوری نہ ہو جائے, اسے کوئی اچک کے نہ لے جائے.
कितनी हिफाजत करता है आदमी अपने सोने की, अपनी करेंसी की, अपने पास मौजूद माल की, कि किसी को पता न चल जाए कि मेरे पास कितना माल है। किसी से तस्करा नहीं करता कि अपने माल की, कि भाई मेरे पास इतने तोला सोना है, ये है ये है ये है। क्यों? से पता है कि कुछ करूंगा तो कोई जाया ना हो। मगर बच्चा, ये इतना कीमती असासा था, ये हमारे मुस्तकबिल का सरमाया है, यह हमारा सदकाए जारिया है। इस सदकाए जारिया की तरबियत की तरफ कोई तवज्जो ही, जैसा चाहे लिबास पहना दिया। अब ये छोटे बच्चे इनको तस्वीरों वाले लिबास पहना दिए, जब इनको तस्वीरों वाले लिबास पहनाए तो जहां तस्वीर होती है वहां रहमत के फरिश्ते नहीं आते। अब इस बच्चे के पास रहमत के फरिश्ते कैसे आएंगे? हमारे आका तो फरमाते हैं कि पहले दिन इसके कान में अजान दो, अल्लाह की अजमत और बड़ाई इसके कानों में डालो, और हम वो लिबास पहना रहे हैं कि रहमत के फरिश्ते इससे दूर हो जाए। जब रहमत के फरिश्ते इसके पास नहीं आएंगे तो ये क्या हमारा सरमाया बनेगा? फिर ददियाल से और ननियाल से जो खिलौने इसको मिले हैं, ये गोद भराई में खिलौने मिल जाते, फिर कुछ खिलौने पैदाइश के मौके पर मिलते, तो वो खिलौने किस किस्म के हैं? जानदार की तस्वीरें हैं, भालू है, घोड़ा है, गुड़िया है, ये सारे खिलौने वो हैं जो रहमत के फरिश्तों को भगाने वाले। माँ भी खुश है, बाप भी खुश है, दादी भी खुश है, नानी भी खुश है कि बच्चा इस घोड़े से खेल रहा है, बच्चा इस गुड़िया से खेल रहा है। कीमती कीमती गुड़िया आ गई और दादी भी बढ़ चढ़ कर गुड़िया देती है कि भाई ये खूबसूरत गुड़िया आई है, चलो ये अच्छी चीज है, ये दे दो। और ये घोड़ा और ये भालू और ये क्या, यानी कोई इस तरफ ध्यान ही नहीं कि इस बच्चे के साथ हम क्या जुल्म कर रहे हैं, क्या सितम कर रहे हैं। ये हमारा कीमती असासा है, इसे किस तरह शैतान के हवाले कर रहे हैं और किस तरह इसे फरिश्तों से दूर कर रहे हैं। अब जिस बच्चे की कमीज पे तस्वीर हो और जो बच्चा सुबह से शाम तक खिलौने जानदार के मुजस्मों से खेलेगा, तो रहमत के फरिश्ते तो आने से रहे। फिर हम कहते हैं कि भाई इसको पता नहीं जिन्नात का असर हो गया, इसका पांव पता नहीं कहाँ पड़ गया, और भाई फिर आमिलों के चक्कर में पड़ते हैं, फिर पता नहीं क्या कुछ कर। अपने हाथों से रहमत के फरिश्तों को दूर करने के असबाब हम इख्तियार करते हैं, अपने हाथों से उसे शयातीन के करीब करते हैं। फिर हम खुद रोते हैं कि बच्चे को पता नहीं क्या लग गई, नजर लग गई कि क्या हो गया, रातों को उठ के रोता है, दिन भर चीखता है चिल्लाता है, पता नहीं क्यों रोता रहता है। भाई ये इसके खिलौने तुमने इसके पास कैसे रखे हुए? रहमत के फरिश्ते इसके करीब ही नहीं आने देते। फिर हम सोचते हैं कि इस बच्चे पता नहीं क्यों रोता है। तो ये तो कीमती असासा था हमारा, हमारा आगे जाकर सदकाए जारिया बनने वाला था। पहले दिन से इसके साथ हमें ऐसी तरबियत करनी थी जैसी नबी की तालीमात थी, मगर नबी की तालीमात तो ना दूल्हा ने जानी ना दुल्हन ने जानी, ना दादा ने जानी ना दादी ने, ना नाना ने ना नानी। रुसूम और रिवाज और लेना और देना, ये सारे कायदे कानून सबको पता होंगे, मगर शरीयत की क्या रहनुमाई है? अरे भाई ये खिलौने क्यों दिए? भाई क्या करें, अब बच्चे मानते नहीं है और जिद होती है, और चलो भाई अल्लाह गफूर रहीम है, अब भाई ये तो अब बच्चों के खेलने के दिन हैं, यही दिन बच्चों की तरबियत के थे। मगर यही दिन, भाई पहले दिन इसके कान में क्यों अजान दिलवाई जा रही है? क्या शऊर था ऐसे? मगर आका की तालीम है कि अजान दिलवाओ, दो इसके कान में। और हम कहते हैं भाई बच्चा है, बड़ा होगा खुद ही समझ जाएगा, खुद ही सही हो जाएगा। और जी ठीक है, बस अभी क्या करें, बाजार जाते हैं कोई लिबास मिलते ही नहीं है, सब तस्वीरों वाले होते हैं, अब क्या करें। भाई सब तस्वीरों वाले होते हैं तो घर में सी लो, सादा से पहना दो। बच्चों को वो लिबास पहनाने हैं जो सुलहा का लिबास। अरे भाई पहले दिन हुजूर फरमाते हैं कि तहनीक कराओ,
बुजुर्गों से छुआरा चबवा के उसके मुंह में बुजुर्गों का लुआब डलवाओ, और बुजुर्गों वाले लिबास से हमें एलर्जिक है या पसंद नहीं है, बस बच्चे को कुत्ता कुज्जार इन लोगों के लिबास पहनाते हैं, अंग्रेजों वाले लिबास पहनाते हैं, तो नबी की तालीम क्या थी और हमारा अमल क्या? नबी की तालीम तो ये थी कि बच्चे को बुजुर्गों के पास ले जाओ और उससे बरकत की दुआ कराओ और उनसे मुंह से छुआरा चबवा के लुआब उसके मुंह में डलवाओ। फिर मालूम हुआ कि अब बुजुर्गों वाले लिबास भी से पहनाओ, गोया के अगला इशारा ये मिलता है, बुजुर्गों वाली तरीके पर इसे चलाओ। तो न तहनीक कराने का रिवाज है, न बुजुर्गों वाला लिबास पहनाने का रिवाज है, न खिलौनों से बचाने का रिवाज है। भाई खिलौने बच्चे को चाहिए तो कार भी मिल सकती है बगैर तस्वीर वाली, मोटरसाइकिल मिल सकती है, ढूंढने वाले को क्या नहीं मिल सकता। आज भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे घराने, ऐसी बच्चियां हैं, ऐसे माशाल्लाह नौजवान हैं जो बच्चों को इस किस्म के तस्वीरों वाले और मुजस्मों वाले खिलौने से बचाते हैं, तस्वीर वाले लिबास से बचाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे घराने, ये नहीं कि ख़त्म हो गए, इस दौर में भी मौजूद है। बस तवज्जो और ध्यान देने की ज़रूरत है। असल में बात यह है कि हम इस तरफ से बहुत गफलत कर रहे हैं, तो फिर ये बच्चे हमारा सच्चा जारिया नहीं बनेंगे, ये हमारा कीमती असासा नहीं बनेंगे, इसे शैतान उचक के ले जाए और ये हमारा सरमाया गोया के लुट गया, ये हमने अपने हाथों से दुश्मनों के हवाले कर दिया इस सरमाए। तो दुनिया के जो सोना चांदी था उसको तो सरमाया समझा, इस औलाद को कोई सरमाया ना समझा। लफाजी के तौर पर तो कहते हैं कि हमारा सरमाया, हकीकत में इसको सरमाया समझते तो इसकी हिफाजत करते, पहले दिन से इसकी दीनी तरबियत करते, पूछ पूछ के चलते कि भाई अब हम क्या करें, ऐसी सूरत पेश आ रही है, लिबास नहीं मिल रहे, घर वालों का इसरार है, फुलां का इसरार है, इसको खिलौने दिलाने हैं, क्या करें क्या ना करें। उलमा रहनुमाई करेंगे किस किस्म के खिलौने लेने हैं, किस किस्म के लिबास पहनाने हैं। हर चीज़ का बदल मौजूद है, कोई आए तो सही, मगर हमारी तबीयत में सुस्ती गफलत लापरवाही इतनी बढ़ चुकी है कि हम इस हक की अदायगी से गाफिल हैं। कल ये बच्चा मुतालबा करेगा कि या अल्लाह पाक, ये मेरा अब्बा था, ये मेरे को सारे खिलौने ला के देता था, मुझे तो शूर नहीं था, मैं उन्हीं खिलौने में लगा रहा, मैंने वो लिबास पहने जो खुशाक और कुज्जार और गैरों के थे, मेरे अब्बा ने कभी मुझे टोपी नहीं पिलाई पहनाई, मेरा अब्बा टोपी नहीं पहनता था, मैंने भी नहीं पहनी, मेरे अब्बा ने दाढ़ी नहीं रखाई, मैंने भी नहीं रखाई, मैं तो घर में देखता था, वही मैंने इख्तियार कर लिया। तो या अल्लाह पाक, ये मेरा अब्बा है, इसने मेरी हक तलफी की है, इसे पकड़ो, अब बताओ हक अदा करो। अब क्या होगा, वहाँ नेकियाँ देनी पड़ेंगी बेटे को, और जो है वो बेटे को सारी नेकियाँ बाप की चली जाएंगी, जो बाप तहज्जुद भी पढ़ता था, कुरान की तिलावत भी करता था, जिक्र अज़कार भी करता था, नमाजों की पाबंदी करता था और बहुत सी नेकियों के काम करता था, वो सारी नेकियाँ बेटे को जा रही हैं। किस वजह से, कि बेटे की हक तलफी की थी इसने बचपन में, तो कितना सख्त मामला हो जाएगा। ये है हुकूकुल इबाद, हुकूकुल इबाद, हुकूकुल इबाद उनवान तो हमें याद है, इसकी तफसीलात हमें पता ही नहीं। कितने मुसलमान घराने हैं जहाँ बेहयाई वाले लिबास आ गए, अंग्रेजों वाले लिबास आ गए, और कोई परवाह ही नहीं, इस बात की तरफ तवज्जो ही नहीं कि हम क्या कर रहे हैं। तो फिर ये बच्चे हमारा सच्चा जारिया कैसे बनेंगे? तो पहले दिन से अहकामात की तालीम है कि बच्चों को किस तरह लेके चलना है। तो ये अगला हक जो आज आया अहादीस मुबारका में, वो है बच्चे का अच्छा नाम रखना, ये भी बच्चे का हक है। क्यों अच्छा नाम रखना? एक हदीस में आता है कि कयामत के दिन तुम्हें तुम्हारे नामों से और तुम्हारे बाप के नामों से पुकारा जाएगा। अब अच्छा नाम होगा तो अच्छा ही अच्छा महसूस होता है, और हमने नाम ही रखे फनकारों के, फनकारों और फनकारों के ऊपर, गुलूकारों के ऊपर, अदाकारों के ऊपर, तो उनके नाम से हमारे नाम मेल खाएंगे कयामत के दिन, तो बताइए किसके साथ अशर होगा।
حضور فرماتے ہیں کہ انبیاء کرام کے نام پر نام رکھو. آج ایک ایسا فیشن چلا کہ انبیاء کرام علیہ السلام کے ناموں پر نام رکھنے کا رواج ختم ہونے لگا. بھئی نئے نئے نام بتاؤ, نئے نام. پہلے تو رکھتے تھے الحمدللہ, بھئی یہ ابراہیم ہے, یہ اسماعیل ہے, محمد اسماعیل, محمد ابراہیم, محمد یوسف, محمد یعقوب, محمد ایوب. آج کسی کو کہہ دو کہ بھائی ایوب نام رکھ لو, بھئی یار یہ تو پرانا نام ہے, کوئی نیا بتا. بھئی محمد اسماعیل رکھ لو, یہ تو پرانے ہو گئے, کوئی نئے نام بتائیے, نئے نام. آقا تو فرمائے کہ انبیاء کے ناموں پر اپنی اولاد کے نام رکھو, اور ہم سوچتے ہیں کہ یہ تو پرانے نام ہو گئے. ایک بزرگ فرمانے لگے, بھئی ہمارا دین پرانا ہے تو ہم بھی پرانے, 14 صدی پرانا ہمارا دین ہے, ہم پرانے, تو ٹھیک ہے ہم پرانے ہی نام رکھیں گے. تو انبیاء علیہ السلام کے ناموں پر نام رکھنے کا رواج ختم ہونے لگا, اور نئے نئے ناموں کا چٹخارا لگ گیا. جو بیچارے دیندار ہیں وہ کم از کم پوچھ لیتے ہیں کہ نئے نام بتا دو, جو بیچارے جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں تو وہ تو گلوکاروں کے نام پر, فنکاروں کے نام پر, اداکاروں کے نام پر, کھلاڑیوں کے نام پر اپنے بچوں کے نام رکھ کے خوش ہوتے ہیں کہ بھائی ہم نے یہ نام رکھا ہے, فلاں کھلاڑی کا یہ نام ہے, فلاں اداکار کا یہ نام ہے, فلاں گلوکار کا یہ نام ہے, بھائی ہم نے ابھی اپنے بچے کا یہی نام رکھ دیا, خوش ہوتے ہیں. اس نسبت سے سیاستدان کے نام پہ نام رکھ دیا, اہل دنیا کے نام پر نام رکھ کے خوش ہو رہے ہیں. اور انبیاء کرام علیہ السلام کے ناموں پر حضور فرماتے ہیں نام رکھو, تو اس کی طرف ہماری توجہ نہیں. اس کی تعلیم کیوں دی؟ علماء نے لکھا ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام کے نام پر جب ہم نام رکھیں گے تو انبیاء کے نام سے انبیاء کی زندگی یاد آئے گی, نبی کے نام سے نبی کی زندگی یاد آئے گی. نبی کی زندگی یاد آئے گی تو نبی کا طریقے پر چلنا آسان ہوگا. ابراہیم نام رکھیں گے تو اب کیا ہوگا؟ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سامنے آئے گی. اسم سے مسمی تک آدمی پہنچتا ہے, اسم معلوم ہو تو مسمی تک آدمی پہنچ جاتا ہے, اسم معلوم نہ ہو تو مسمی تک نہیں پہنچتا. کیا مطلب؟ کہ بھائی دیکھیے, ایک آدمی کو یہ معلوم ہے کہ بھائی حیدرآباد میں ایک بچوں کا بڑا مشہور ڈاکٹر ہے, نام پتہ نہیں, تو کہتا ہے یار حیدرآباد میں بڑا مشہور بچوں کا ڈاکٹر ہے, مجھے اپنے بچے کو وہاں تک اس کو دکھانا ہے. اب نام پتہ نہیں تو پہنچنا مشکل ہوگا, اسم پتہ نہیں تو اس مسمی تک, اس ڈاکٹر تک پہنچنا مشکل ہوگا. اور اگر اسم پتہ ہے کہ بھائی ڈاکٹر اسلم میمن کو دکھانا ہے ہمارے بچے کو, سنا ہے حیدرآباد میں بڑا ڈاکٹر ہے, کہاں ہوتا ہے, اب نام پتا ہے, اسم پتا ہے تو مسمی تک پہنچ جائے گا, اس بڑے ڈاکٹر تک پہنچ جائے گا. ہر ایک اسے بتا دے گا کہ بھائی ڈاکٹر میں بیٹھو اور صدر چلے جاؤ, وہاں چلے جاؤ, ٹھنڈی سڑک مل جائے گا تمہیں ڈاکٹر. اسم معلوم تو مسمی تک پہنچنا آسان, اسم معلوم نہیں تو مسمی تک پہنچنا مشکل. تو انبیاء کرام علیہ السلام کے نام جب ہم اپنے بچوں کے, انبیاء کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام رکھیں گے تو انبیاء کے تذکرے ہوں گے, اسم بار بار سامنے آئے گا, تو مسمی کی زندگی تک پہنچیں گے اور مسمی والی زندگی میں چلے جائیں گے, انبیاء والی جنت میں چلے جائیں گے انشاءاللہ. مگر دیکھیے یہ رواج ختم ہونے لگا, اسے فیشن کے بالکل خلاف سمجھیں گے کہ کوئی اگر یہ بتا دے کہ بھائی میرے بچہ پیدا ہوا اور میں نے ابراہیم نام رکھا, ارے اتنا پرانا نام رکھ لیا, پھر میرے بچہ پیدا ہوا تو میں نے جو ہے وہ جو ہے محمد عیسیٰ نام رکھا, ارے محمد عیسیٰ یہ تو بہت پرانا نام ہے, بچہ پیدا ہوا کیا نام رکھا ہے, محمد موسیٰ, ارے موسیٰ یہ تو بہت پرانا نام ہے, ارے جدید نام رکھنے چاہیے. اور ٹھیک ہے انبیاء کے نام ہے, اچھی بات ہے, برکت ہے, مگر اچھا ہونا چاہیے. ارے بھائی انبیاء سے بڑھ کر نام کس کا اچھا ہوگا؟ تو آج ہم فیشن میں اور غیروں کی نقالی میں اتنے آگے بڑھے کہ انبیاء کے ناموں سے تعلق ختم ہونے لگا. اصل میں انبیاء کی زندگی چھوڑ دی, ان کے تذکرے چھوڑ دیے, ان کی باتیں چھوڑ دیں. پہلے کیا تھا؟ پہلے بڑی بڑھیاں ہوتی تھیں, انبیاء کی باتیں سن رکھی ہوتی تھیں, انبیاء کے تذکرے سن رکھے ہوتے تھے, تو بھائی بچہ پیدا ہوتا تو دادی کہتی نہیں بھائی اس کا نام محمد عیسیٰ رکھیں,
وہ اس کا نام محمد موسیٰ رکھیں گے، اس کا نام اسماعیل رکھیں گے، دادیاں نانیاں نام رکھ دیتی تھیں اور بھائی وہ نام چل پڑتا تھا. اور آج یہ انبیاء کے تذکرے ختم ہو گئے، ان کی زندگیاں لوگوں کے سامنے بیان کرنا ختم ہو گئیں، ان کے مجاہدے، ان کی دعوت کے تذکرے سب ختم ہو گئے. تو لہٰذا انبیاء کے ناموں سے انسیت ختم ہو گئی. انسیت ختم ہو گئی تو اب انسیت کے معنی کیا ہے؟ مانوس ہونا، میلان ہونا، وہ ختم ہو گیا. لہٰذا اب اجنبیت سے لگتی ہے بلکہ اوپرا سا لگتا ہے اور اچھمبا لگتا ہے. اس لیے کہتے بھائی جدید نئے نئے نام بتاؤ بھائی، بھائی ایسا نام ہو جو بالکل نیا ہو. یہ جو چلا ہے 2-10 سال سے یہ معاملہ چلا ہے، اس سے پہلے یہ نہیں تھا. تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ناموں پر نام رکھنے کو حضور نے فرمایا، اور یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں پر سے نام رکھا جائے اور پھر صحابہ کی نسبت سے نام رکھے جائیں. تو صحابہ کی نسبت سے صحابہ کے نام رکھے جائیں، یہ الحمدللہ بھی کچھ رواج ہے کہ صحابہ کے نام پر نام رکھے جانے لگے، مگر اس میں بھی بنیاد یہ کہ نیا ہو، اس لیے رکھتے ہیں. نئے سے نیا نام رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، پرانے ناموں کا کر بھائی ابو بکر رکھ لو، بھائی ابو بکر تو بہت پرانا ہو گیا، بہت سے لوگوں کا نام ہے، تو نئے صحابی کا نام بتاؤ. تو اس لیے اچھا نام رکھنا اولاد کا یہ بھی والدین کے حق ہے، اور انبیاء سے بڑھ کر اچھا نام کس کا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں سے بڑھ کر نام کون سا ہوگا، اور صحابہ کرام سے بڑھ کر نام کون سا ہوگا. تو اسی کے دائرے کے اندر رہ کر نام رکھنا ہے بچے کا حق ہو گیا. یا کوئی اچھے معنی والا نام بھی رکھ سکتے ہیں، منع نہیں ہے. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب نیک آدمی کی روح نکالی جاتی ہے تو اسے آسمان پر لے جایا جاتا ہے. آسمان پر لے جایا جاتا ہے تو فرشتے پوچھتے ہیں بھائی یہ کون ہے، تو اس کا اچھا نام لیا جاتا ہے. اچھے ناموں میں سے جو وہ دنیا میں پکارا جاتا تھا وہ کہ یہ فلاں ابن فلاں کی روح. اب اگر وہ اس کا نام ابراہیم ہو کہ بھائی ابراہیم ابن فلاں یہ جا رہا ہے، تو انبیاء سے اس کی نسبت ہے. فرشتے اس کا نام سن کر خوش ہو جائیں گے کہ انبیاء کی نسبت والا آدمی آ رہا ہے. اور اگر وہ کہے کہ بھائی یہ فلاں گلوکار کے نام، کسی گلوکار کے نام پر اس کا نام رکھا، اب اس کی روح اوپر جا رہی ہے، نیک تھا، نیکی کے ساتھ زندگی گزاری، تو فرشتے پوچھیں گے کون ہے، تو فلاں گلوکار کے نام پر اس کا نام ہے ابن فلاں. اچھا، کوئی خوشی محسوس نہیں ہوگی فرشتوں کو، کوئی مسرت نہیں ہوگی، کیونکہ فرشتے تو انبیاء کے نام سے مانوس ہیں. اور اللہ بچائے، اسی حدیث میں آتا ہے کہ جو برا آدمی مرتا ہے اس کی روح اسفل السافلین کی طرف جاتی ہے. تو پوچھا جاتا ہے یہ کون ہے، تو اس کا برا نام لیا جاتا ہے کہ فلاں ابن فلاں ہے. اب اگر برے نام رکھیں گے اور فاسق فاجر لوگوں کی نسبت سے نام رکھیں گے تو پھر اس کا حشر ہی وہ ہوگا. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ہم نے نام رکھا ہے، یہ نام بڑا بھاری ہے، اور بچہ بیمار رہتا ہے تو اس کا نام بدل دو. تو بھائی نام بدلنے سے وہ بیماریاں نہیں دور ہو جاتی، یہ بس لوگوں کا ایک وہم ہے، توہم ہے. اگرچہ نام بدلنا جائز ہے، بھلے بدل لو، باقی یہ سوچ کے کہ نام بدل دیں گے تو بیماری ختم ہو جائے گی، یہ سوچ غلط ہے، یہ ایک وہم ہے، توہمات میں سے ہے. تو جو نام رکھ دیا بس رکھ دیا. وہ جو بیمار ہوتا ہے وہ اس لیے ہوتا ہے جس کی وجوہات بتا دی، کہ کھلونے اس کو کیسے دیے، کپڑے اس کو کیسے پہنائے، ماحول اس کو کیسا دیا، ناچ گانے. اور آج کل موبائل آ گیا تو موبائل کی ٹون سے چھوٹے بچہ کھیلتا ہے اور بچہ ناچتا ہے، والدین خوش ہوتے کہ دیکھو ماشاء اللہ دیکھو کیسے ڈانس کر رہا ہے. یعنی 1.5-2 سال کا بچہ وہ ناچنے والوں کو دیکھتا ہے، پر ناچتا ہے تو والدین خوش ہوتے ہیں کہ دیکھو ماشاء اللہ کیسا اچھا ناچ رہا ہے، اس کی طرح ناچ رہا ہے فلانی کی طرح. یعنی بے حیائی سکھا کر خوش ہو رہے ہیں، اپنے سرمایہ کو اپنے ہاتھوں سے ضائع کر رہے ہیں اور خوش ہو رہے ہیں. تو کتنا بڑا والدین ان بچوں کا حق غصب کر رہے ہیں، حق تلفی کر رہے ہیں اور بچوں کے حق کو ضائع کر، یہ بچے کل اپنا حق کا مطالبہ کریں گے. تو بہرحال اچھے نام رکھنا یہ بھی والدین کے ذمے بچوں کا ایک حق ہے، جو ان آج کی احادیث مبارکہ میں تعلیم فرمائی گئی. تو فرمایا ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ حق الولد علی الوالد، والد پر بچے کا حق ہے،
یحسن اسمہ کہ اس کا اچھا سا نام رکھے ویحسن ادبہ اور اس کو اچھا ادب دے اس کو حسن ادب کی تعلیم دے ادب کیا ہے وہ آگے تفصیل آئے گی انشاءاللہ یہ بھی ایک حق ہے بچے کا کہ اس کو آداب سکھلائے آداب کیا ہیں وہ آگے احادیث مستقل آئیں گی تو بتائیے ایک بچے کی ولادت پر کتنے سارے حق لگ رہے ہیں اور ہم تمام تم حق تلفیاں بچوں کی کرتے جا رہے ہیں اور پھر ہمیں یہ شکایت ہے کہ بچے ہمارا ادب نہیں کرتے ہم نے کون سے بچوں کی حق ادا کیے کہ یہ بچے ہمارا ادب کریں اگلی روایت ہے تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اول ما ينحل الرجل ولده پہلا تحفہ پہلا ہدیہ جو باپ اپنے بچے کو دیتا ہے اسمہ اس کا نام ہے یعنی یہ نام جو ہے باپ کی طرف سے پہلا تحفہ ہے پہلا ہدیہ ہے بچے کو کہ بیٹا ہم تمہیں یہ ہدیہ دے رہے ہیں فلیحسن اسمہ چاہیے کہ اس کا اچھا سا نام رکھو اچھا سا نام اس کا رکھ دو انبیاء کے نام پر ہو تو یہ کتنا بڑا تحفہ باپ نے دیا بیٹے کو عن ابی الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ قال حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تدعون یوم القیامت باسمائکم تمہیں پکارا جائے گا قیامت کے دن تمہارے ناموں سے واسمائی آبائکم اور تمہارے باپ کے ناموں سے فَأَحْسِنُوا أَسْمَاءَكُمْ اپنے اچھے اچھے نام رکھا کرو ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ سب سے اچھے نام عبداللہ اور عبدالرحمن ہیں اور سب سے برے نام حرب اور مرہ ہیں حرب اور مرہ حرب کے معنی جنگ کے ہیں تو اس زمانے میں نام رکھا جاتا تھا حرب تو اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ نہیں مسلمان جنگ کو پسند نہیں کرتا امن کو پسند کرتا مسلمان امن پسند ہوتا ہے صلح اور آپسی کے ساتھ رہتا ہے لڑائی جھگڑے نہیں کرتا مسلمان تو حرب نام نہ رکھو اور مرہ کے معنی کڑوا مسلمان تو میٹھا ہوتا ہے ہر ایک سے بنا کے رکھتا ہے ہر ایک کو محبت پیار سے جوڑ کے رکھتا ہے کڑوا نہیں ہوتا مومن تو مرہ نام سے منع فرمایا حرب نام سے منع فرمایا معلوم ہوا کہ ایسے نام جس کے معنی ذرا اچھے نہ ہوں وہ نہ رکھے جائیں تو قیامت کے دن پکارا جائے گا ناموں سے اب اگر انبیاء کے نام سے پکارا جائے کتنی اونچی نسبت ہو جائے صحابہ کے نام سے ہمیں پکارا جائے کتنی اونچی نسبت ہو جائے اولیاء کاملین کے ناموں سے پکارا جائے کتنی اونچی نسبت ہو جائے اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کے ساتھ پکارا جائے کتنی اونچی نسبت ہو جائے اور گلوکاروں فنکاروں گستاخ فجار کی نسبت سے ناموں کو پکارا جائے تو بتائیے کیسی نسبت ہوگی المرء مع من احب آدمی اس کے ساتھ ہوگا جس سے محبت ہے تو قیامت کے دن ناموں سے پکارا جائے گا تو حضور فرماتے اچھے نام رکھو تاکہ سر حشر سب کو اچھا لگے کہ کتنا پیارا نام ہے اس آدمی کا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان احب اسمائکم من اللہ عبداللہ و عبدالرحمن کہ تمہارے ناموں میں اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب نام عبداللہ اور عبدالرحمن یہ دو نام اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ محبوب ہیں تو یہ بھی نام رکھیں اسی طرح اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں عبدالغفار عبدالستار ان میں ہمیں عبد لگا کے کہنا ہے خالی ستار خالی غفار کہنا مناسب نہیں ہے بعض علماء نے ناجائز فرمایا ہے اللہ تعالیٰ کے جو صفاتی نام ہیں اس میں عبد کا لفظ لگانا ضروری ہے تو بہرحال بچوں کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ ان کا اچھا سا نام رکھا جائے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق دے مولوی صاحب کچھ اعلان فرمائیں گے السلام ومنك السلام تبارك ذا الجلال والإكرام ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا
یا اللہ ہماری تمام کوتاہیوں کو معاف فرما دے، یا اللہ بچوں کی حق تلفیاں جو ہم سے ہوئی ہیں ہمیں معاف فرما دیجیے، ان حق تلفیوں کا ہم سے آخرت میں مواخذہ نہ فرمائیے، آپ ہمارے بچوں کی بہتر سے بہتر تربیت فرما دیجیے، یا اللہ حالات ماحول بہت ہی ابتر ہوتا جا رہا ہے، یا اللہ بچوں کی تربیت کرنا بہت مشکل ہو رہا ہے، آپ ہی ہمارے بچوں کی ایمان کی حفاظت فرمائیے، عزت آبرو کی حفاظت فرمائیے، یا اللہ ہمارے بچوں کو اس بے حیائی کے طوفان سے بچائیے، بے دینی کے اس وبا سے بچائیے، یا اللہ ہمارے بچوں کو صحیح اسلامی بچے بنا دیجئے، ان کی صحیح تربیت کرنے کی سعادت نصیب فرما دیجئے، یا اللہ ہمارے بچوں کو ہمارا صدقہ جاریہ بنا دیجئے، ہمارا وسیلہ نجات بنا دیجئے، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجئے، یا اللہ اپنے نیک اور فرما بردار بندوں میں شامل فرما لیجئے، ہمارے ان بچے بچیوں کو اپنا تعلق نصیب فرما دیجئے، اپنا دھیان نصیب فرما دیجئے، ہماری نالائکیوں کو معاف فرما دیجئے، ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما دیجئے، ہماری غفلت اور لاپرواہی کو معاف فرما دیجئے، اور ہماری اس غفلت اور لاپرواہی کو دور فرما دیجئے، ہمیں صحیح فہم نصیب فرمائیے، صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ ہم بچوں کی تربیت سے بہت غافل ہو چکے ہیں، آپ ہماری اس غفلت کو دور فرما دیجئے، اپنے بچوں پر نگاہ رکھنے والا، اپنے بچوں پر شفقت کرنے والا، اپنے بچوں کو صحیح اسلامی تربیت کرنے والا ہمیں بنا دیجئے، ہمارے بچوں کی پوری حفاظت فرمائیے، یا اللہ آپ کی مدد فرما دیجئے، آئے اللہ ان بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجئے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.